هلا هلا شبه شبه بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں ہوں فہیم صدیقی امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے تو ویورز ہم موجود ہیں اس وقت کہاں پر یہ دکھاتے ہیں ہم یہ ہے کیفے پیالہ کیفے پیالہ پہ ہم موجود ہیں اور آج کل دوسرے مرحلے پر رمضان سے پہلے شدید گرمی میں اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو یہاں پر چل رہی ہے وہ تمام گھر وہ تمام انکروچمنٹ جو راستے میں آ رہی ہیں ان کو مزید ان کی کٹنگ کی جا رہی ہے بالکل کیفے پیالہ کے سامنے یہ موجود ہیں اور یہاں پہ یہ ریڈ ٹیپ لگا دی گئی ہے حفاظتی پوائنٹ آف ویو سے اور نیچے لیبر کام کر رہی ہے دیوار کافی حد تک مکمل کی جا چکی ہے یہاں پر ہم کلوز اپ آپ کو دکھا رہے ہیں دیوار کا یہ دیکھیں دیوار مکمل ہو چکی ہے ویورز آپ دیکھ رہے ہیں لیبر کتنی محنت سے کام کر رہی ہے یہاں سے اس طریقے سے اتر رہی ہے اور چڑھ رہی ہے سب آپ کے سامنے ہیں یہ پانی کا پائپ ہے یہ تقریباً 3 فٹ سے زیادہ موٹا ہے اور یہ یہاں سے مین لائن تک جا رہا ہے دیوار کافی حد تک مکمل کی جا چکی ہے یہ آپ ایک وائڈ اینگل میں دیکھ سکتے ہیں پیالہ ہوٹل بھی آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے کام مستقل بنیادوں پہ جاری ہے اور تیز رفتاری کے ساتھ کوشش کی جاری ہے جلد سے جلد کام کو مکمل کیا جائے بہرحال کام کی رفتار سے لگ رہا ہے کہ یہ کام انشاءاللہ العزیز اس سال مکمل کر لیا جائے گا کیونکہ مختلف جگہوں پہ کام جاری ہے آئیے ہم اندر کی طرف دکھاتے ہیں آپ کو یہاں پہ اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو گزشتہ کچھ دنوں سے شروع ہوئی ہے دوبارہ سے اب وہ مکان جو یہاں پر زد میں آ رہے تھے ماڈل نالے کی سڑک کے ان سب کو توڑا جا رہا ہے یہ بھی بلڈنگ مکمل طور پہ ڈیمولش ہو جائے گی جو ذرا سی تو بچی ہے بچے ہی کچھ نہیں ہے اس میں بہرحال یہ سب وہ جگہیں ہیں جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں اس وقت ابھی آگے بھی اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو چل رہی ہے بڑی تعداد میں مزدور اور مشینیں موجود ہیں جو مسلسل اپنے اپنے کاموں میں مصروف ہیں جہاں جہاں بھی نشانات لگائے جا رہے ہیں وہاں وہاں پہ کٹنگ کا کام چل رہا ہے یہ سامنے نشان لگا ہوا ہے ایرو کا 1 میٹر B2 کپڑے کی دیواریں بنی ہوئی ہیں لیجیے بھائی بھینسوں کا باڑا بھی یہاں موجود ہے واہ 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 کیا بات ہے خالص دودھ حاصل کریں بھینسوں کا یہ گجر نالا یہ ایک چھوٹی پلیا بھی بنا دی گئی ہے گزرنے کے لیے اور یہاں پر بچے پتنگ بازی کر رہے ہیں آگے مزید اینٹی انکروچمنٹ کی ڈرائیو چل رہی ہے تو چلیں ہم وہاں چلتے ہیں اور وہاں کی بھی آپ کو اپ ڈیٹ دیتے ہیں یہ پیاز رکھی ہے ساری فیکٹری بنی ہوئی ہے یہ یہاں پر گتے بنائے جاتے ہیں یہاں بھی کٹنگ کا نشان لگا ہوا ہے ایک اور بھینسوں کا باڑا آپ کے سامنے اور پیچھے فیکٹری نظر آ رہی ہے آپ کو بڑی تعداد میں یہاں پہ مزدور اینٹی انکروچمنٹ کی ٹیم پولیس اور سٹی وارڈنز یہاں پہ موجود ہیں اور انتہائی جافشانی کے ساتھ اپنے اپنے کاموں میں مصروف ہیں
خوش آئے بھجی بلی هلا هلا شب شب سر کس به ٹینکی تو لیدا لوی ارا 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 شاستے ہونا تھوڑا اوپر دے مار اوپر دے اوپر اگر ادا ಇಲ್ಲಿ ಬರ್ತಾಯಿ ಕೇಬಲ ಬೋರ್ ನಾನು ಕೇಬಲ ये नाले की दूसरी जानिब की दीवार है जो काफ़ी हद तक मुकम्मल की जा चुकी है और यहाँ भी कुछ घरों में निशानात लगे हुए हैं। इसलिए हम अब वापस की तरफ चलते हैं और आगे मजीद आपको अपडेट देते हैं यहाँ पर क्या क्या कार्रवाई हो रही है। दोस्तों वीडियो को ज़रूर आखिर तक देखें, शेयर करें, पसंद आए तो कमेंट में ज़रूर कमेंट कीजिए, आपकी राय हमारे लिए बहुत अहम है। ये सब वो मकान आते हैं जो गुज़िश्ता दो तीन दिन से तोड़े जा रहे हैं मुसलसल और काम जारी है।